बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि मुल्क को एक वजीर कितने में पड़ता है। इस इंकशाफ से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि एक वफाकी वजीर को क्या क्या मराहत हासिल हैं। वजीर को तनख्वाह के अलावा नाज़रीन एक गाड़ी, ऑफिस का स्टाफ, तैयार घर में ज़रूरत की तमाम अशिया और घर में स्टाफ, घरेलू मुलाजमीन, हफाजती अमला, टेलीफोन, मोबाइल, इक्विपमेंट अलाउंस, घरेलू अशिया की ट्रांसपोर्टेशन के अखराजात, इंटरटेनमेंट अलाउंस, पाकिस्तान भर में दौरों और सियाहत के अखराजात, वजीर और उनकी अहलिया के लिए हवाई जहाज़ में फर्स्ट क्लास टिकट, अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क इलाज की अनलिमिटेड सहूलत। यानी अगर वजीर हमारे पहले मेहमान हैं सरदार नबील अहमद कबोल साहब, वफाकी वजीर हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। हमारे दूसरे मेहमान है एजाजुल हक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के साथ इनका ताल्लुक है। हमारे तीसरे मेहमान हैं बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में होते थे लेकिन अब इन्होंने अपनी नई पार्टी बना ली है और उसका नाम है पासदार पाकिस्तान। ठीक है सर, ओके। मुस्लिम लीग काफ में नहीं हुआ करता था। सरदार साहब, मैं सबसे पहले आपकी तारीफ करना चाहता हूँ। तारीफ ये है कि मैंने जब भी आपको देखा बगैर प्रोटोकॉल के देखा है, यानी 92 वज़रा जिनकी मैंने अभी आपको लिस्ट सुनाई, उनमें से वाहिद वजीर हैं जो बगैर प्रोटोकॉल की एक गाड़ी में बैठ कर आते हैं। ये बाकी लोग क्यों नहीं आते जी? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपने जिस तरह बताया कि तकरीबन कोई 90 से आता है जो अंदर से आता है। अब तो होता ही है कि मिनिस्टर साहब होते हैं, इसरार ज़ाहरी साहब, वो मिनिस्टर हैं, वो जब ऐवान सदर जाते हैं उनकी तलाशी लेना शुरू कर देते हैं क्योंकि अमले को नहीं पता होता कि ये मिनिस्टर है। वो चीखते रहते हैं, बताते रहते हैं भाई मैं वजीर हूँ, लेकिन उनकी बात पे कोई यकीन नहीं करता। ये सूरत हाल है। अच्छा, एक और चीज़ की तरफ इशारा करना चाहता हूँ। पहले तो मैं नबील कबूल साहब को फ्रैंकली उनकी तारीफ़ करना चाहता हूँ कि उन्होंने खुद आज ये पॉइंट खुद रेज़ किया कि मौजूदा हुकूमत में कई लोग ऐसे हैं जो इंतहाई अहम ओहदों पे फाइज होने के बावजूद अनइलेक्टेड वजीर हैं और अल्लाह करे कि वो अब इलेक्टेड किसी फोरम में आए। लेकिन जावेद साहब, एक चीज़ जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहता हूँ, ये है कि हमारा सियासी निज़ाम जिस तरीके से ये जिस फाउंडेशन पे, जिस बुनियाद पे ये इस्तेवार है, बुनियादी खराबी उसके अंदर है। चाहे वजीर आजम हो या सदर हो, किसी भी हुकूमत का, पीपल्स पार्टी हो, किसी और मुस्लिम लीग का हो, किसी हुकूमत का भी हो, उसकी ये मजबूरी है कि उसने लोगों को अपने साथ रखने के लिए सियासी रिश्वत के तौर पे उनको वजारतें देनी होती हैं। सियासी रिश्वत होती है? मैं समझता हूँ कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को वजीर बनाना यकीनन सियासी रिश्वत है, ये कोई सियासी जरूरत नहीं है क्योंकि आपने उनको साथ मिलाना होता है। अब आप मुझे बताएं, आज अगर ये 2 वजारतें एक्स्ट्रा जो मौलाना फजल रहमान की जुमात को दी हैं, ये ना होती तो मौलाना फजल रहमान आज झंडा हिला के जो है अपोजिशन की तरफ जा रहे होते, एटलीस्ट धमकी दे रहे होते। ANP की हुकूमत जो कि दब करप्शन में इतनी मुलविस है कि मतलब मेरे ख्याल में अब उनको भी समझ नहीं आ रही कि इतनी करप्शन को हम लपेटेंगे कैसे। वो हुकूमत में वजारत लेकर बैठे हुए हैं और इसीलिए बैठे हुए हैं, उनको वजारतें मिली हैं। मरकजी हुकूमत की मैं बात कर रहा हूँ, उनके एक वजीर साहब ने तो कुछ बात ये जो बता रहे जितनी दफा गए। अच्छा, अब मैं आपको मजे की एक और बात बताऊं। आपको पता है कि MNAs जो हैं और सेनेटर्स जो हैं उनके ज्यादा बेनिफिट्स हैं, उनको ज्यादा सैलरी मिलती है बनस्बत एक मिनिस्टर के। एक MNA को इजलास के दौरान जो होता है, जैसे मैं कराची का MNA हूं, जब मैं ऑपोजिशन में होता था तो एक इजलास का हमें तकरीबन 1 लाख रुपया मिलता था, जो इजलास 15 दिन या 20 दिन चलता था। अब एक मिनिस्टर को, अब मेरी तनख्वाह है तकरीबन कोई 52,000 रुपीज। अब 52,000 अगर आप कंपेयर करें मंथली, और हमें कोई अलाउंस नहीं मिलता है, हमें कोई ये इजलास जो हम अटेंड करते हैं उसका, एक MNA को स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग अटेंड करने के उसको जो है तकरीबन कोई 60 से 70,000 घाटे का सौदा है। आप MNA क्यों नहीं बन जाते? बता रहा छोड़ दे। मुझे तो शौक नहीं है जी, अल्लाह का शुक्र है, यानी मुझे तो शौक नहीं। मैं तो अगर कहता हूं कि मैं कुछ 4 महीने से मिनिस्टर बनाऊं तो आप यकीन करें कि मेरा तनख्वाह, मैं ये नहीं कह रहा हूं मैं नहीं लेता हूं, जमा हो रहे बैंक में, लेकिन मैंने अभी तक विड्रॉ नहीं किया। मैं चाहता हूं कि सबसे पहले मैं ऐलान कर रहा हूं आपके शो में कि मैं अपना जो तनख्वाह एज मिनिस्टर का जो है मैं नहीं उठाऊंगा और मैं चाहता हूं फॉलो करें। आपके अकाउंट में नहीं जा रही? नहीं, मैं वो भी अब बंद कर दूंगा बिल्कुल। आज से ये मैं आपके इस शो में ऐलान कर रहा हूं कि एज मिनिस्टर जो सैलरी मिलती है एज मिनिस्टर, वो मैं बंद करता हूं। जिस तरह आपने बड़ा अच्छा एक पॉइंट वापस, इन सेंस कि ना अभी मजीद उठाऊंगा और जो है उनको भी वापस करूंगा। इसी तरह हमारे और भी माशाल्लाह मिनिस्टर जिनको जरूरत नहीं है सैलरीज की, तो मुल्क के हालात ऐसे हैं, उनको नो डाउट आपने बड़ा अच्छा एक इशू उठाया। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, मैं अप्रिशिएट करता हूँ। एजाज साहब, आप भी तनख्वाह लेते रहे, बड़े अमीर आदमी हैं, आपको तो एडवाइजरी भी इतनी ज्यादा चल रही है, पूरी तनख्वाह और पर्क्स एंड प्रिविलेजेस लेते रहे, आपको शर्मिंदगी नहीं हुई आज?
نہیں اس میں دیکھیں شرمندگی کی کوئی اچھا قبول صاحب، یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ منسٹریاں جو چلانا جو ہے نا یہ ظاہر ہے حکومت کی ذمہ داری بھی ہے، کولیشن پارٹنر ہے یہ، لیکن کولیشن پارٹنر بے شمار ایسی وزارتیں جن کو لیے لڑتے رہے ہیں، باقاعدہ لڑائیاں ہوتی رہی ہیں اور پریشر گروپ بنے رہے ہیں اور حکومت کو مجبور کرتے رہے ہیں کہ ہمیں وہ وزارت چاہیے اور ہمیں یہ وزارت چاہیے، اور دونوں جو آپ کے بڑے کولیشن پارٹنر ہیں، 3 بڑے کولیشن پارٹنر، آپ نے ان کو ان کی مرضیوں کی وزارتیں دی ہیں، اور وہ وزارتیں وہ ہیں جن میں بہت بے شمار پیسہ ہے۔ دیکھیں اس پہ تو میں نہیں کہوں گا پیسہ، آئی ڈونٹ نو کہ پیسہ یعنی کس طریقے سے آپ کہتے ہیں آپ کی وزارت میں پیسہ نہیں ہے؟ آپ کی نہیں دیکھیں پیسہ پیسہ یعنی آپ کس طرح کے، اگر میری وزارت ہے پورٹ اینڈ شپنگ کی جو منسٹری ہے، آپ مطلب کیا گولڈ مائن کہتے ہیں پیسے، گولڈ مائن کہتے ہیں اس منسٹری کو، کہتے ہوں گے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈیپینڈ کرتا ہے منسٹر پہ، اگر وہ کرپٹ منسٹر ہوگا تو وہ ادھر سے پیسے اٹھائے گا۔ پھر اس وزارت کی اتنی لڑائی کیوں لڑی گئی؟ اب ظاہر ہے میں سمجھتا ہوں کہ لڑائی تو خیر نہیں لڑی گئی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ کہ اگر کولیشن کو ساتھ لے کر چلنا ہے تو وہ اپنے اگر ایک ڈیمانڈ کرتے ہیں ایک منسٹری کی، اور وہ ڈیمانڈ اگر ان کی مقصد مرضی کے مطابق اگر منسٹری کتنے ماہ ڈیمانڈ رہی تھی یہ؟ اس پہ مجھے تو علم نہیں ہے، تو پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کو پتا ہوگا کہ کس ڈیمانڈ کتنے مہینے رہی، لیکن جہاں تک میں جے یو آئی نے ایک منسٹری کے لیے بڑی کوشش کی تھی، بڑی سٹرگل کی تھی، آپ اس منسٹری کو بدلنا بھی چاہتے تھے لیکن آپ بدل نہیں سکے کیونکہ وہ انہوں نے پورا زور لگا دیا تھا، یہ بات غلط؟ یہ جی بالکل غلط ہے، میں سمجھتا ہوں یہ صرف میڈیا میں آئی ہوئی باتیں ہیں جس کو جو ہے لوگ سنتے ہیں۔ میں اس لیے کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ عوام تک حقیقت بھی پہنچے، جس طریقے سے آپ نے کہا جی پرائم منسٹر جو 36 گاڑیوں میں گھومتے، ہمارے پرائم منسٹر کی سیکیورٹی تھریٹ آپ کو پتہ ہے کتنی بڑی ہے، 36 گاڑی میں تو نہیں گھومتے ہیں۔ اگر وہ آرس کے اوپر کیا سچویشن ہے، میریٹ پہ جو بام بلاسٹ ہوا، ہم خود اس وقت پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھے تھے، سب جتنے بھی اچھا آپ کو کیوں نہیں خطرہ جی؟ آپ کو کیوں نہیں خطرہ؟ دوسرے وزیروں کو کیوں خطرہ ہے؟ آپ بغیر پروٹوکول کے، بغیر پولیس کے، بغیر اسکاٹ کے کیوں پھرتے ہیں؟ آپ کو جاوید صاحب میں حقیقت ایک بات بتاؤں، شاید آپ مانے یا نہ مانے، یہ تقریباً 15 دن پہلے انٹیلیجنس کی رپورٹ تھی میرے لیے، اور مجھے سختی سے منع کیا گیا ہے کہ آپ بغیر پروٹوکول، بغیر سیکیورٹی گھومتے۔ ہمیں رپورٹ ہے، انہوں نے باقاعدہ مجھے ٹیلی فون میں وہ کنورسیشن سنا ہے جو مجھے تھریٹ ہے، یہاں پہ بھی اور کراچی میں بھی۔ تو آپ نے سیکیورٹی ایجنسیوں کی بات پہ عمل کیوں نہیں کیا؟ اس لیے عمل بیکاز میں دیکھیں نا، میں ایک بڑا کھلا ڈلا ٹائپ کا بندہ ہوں، مجھے یہ سیکیورٹی، یہ گارڈز اور یہ پروٹوکول اس لیے پسند ہے کہ میں گھر سے نکلتا ہوں، گاڑی اپنا سٹارٹ کرتا ہوں، اکیلا جاتا ہوں، پان کی دکان پہ کھڑا ہوتا ہوں، پان بھی کھاتا ہوں، شام کو چھولے کا کھانے کا شوق ہے، چھولے بھی کھاتا ہوں، پبلک کے پاس بیٹھنے والا بندہ ہوں۔ اللہ پہ یقین ہے اس کا مطلب؟ تو باقی وزراء کو اللہ پہ یقین نہیں؟ سیکیورٹی ویسے آپس کی بات، باقی وزراء کو اللہ پہ یقین آپ ان سے پوچھیں جو وزیر ان کو اللہ پہ یقین ہے یا نہیں ہے، میں اپنی بات آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں ایک مقصد میں سمجھتا ہوں، اگر ہم اس ایشو کو لے کر اگر بیٹھے ہیں، اور بڑے بڑے بیرسٹر صاحب نے بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ جو ہے پیسے وکیل لیتے ہیں، اور آئی ایم شیور اگر آپ ایک اپنے کلائنٹ سے پوچھیں تو میرے خیال میں ایک کیس کا تو شاید آپ 10 لاکھ روپے لیتے ہوں گے۔ تو آپ لوگوں کو بھی چاہیے ذرا عوام پہ، غریبوں پہ جو بیچارے جیل میں پڑے ہوئے ہیں، جن کے پاس اتنے پیسے ہوتے نہیں ہیں دینے کے لیے، تھوڑا ان کو بھی کہیں کہ اپنے فیس جو ہے وہ کم کر دیں۔ یہی تو میں ان کو کہتا ہوں ہمیشہ کہ خدا کے بندو، تم لوگ اتنے فیس لیتے ہو، خدا کی قسم ہم 10 دفعہ سوچتے ہیں کہ وکیل بڑے بڑے بیرسٹر ماشاءاللہ بڑے وکیل ہیں، اس طرح کے آج سیاستدان کے بجائے وکیل ہوتے ہیں نا، آپ بھی انجوائے کر رہے ہیں۔ میں سیریسلی کہ سب سے زیادہ مرات یہ لیتے ہیں، وکیل لیتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے حفیظ پیرزادہ کتنا لیتا ہے ایک کیس کا؟ وہ 1 کروڑ روپے ایک کیس کا لیتا ہے۔ شرف الدین پیرزادہ جو ہے میرے تقریباً کوئی 80-90 لاکھ روپے ایک کیس کا لیتا ہے۔ تو ان کو ذرا سمجھائیں، ذرا فیس کم کریں، غریبوں کو ضرورت ہے۔ اچھا اعجاز الحق صاحب، یہ اعجاز الحق صاحب، اعجاز صاحب بڑا مسئلہ ہے کہ مطلب قائد اعظم محمد علی جناح کی، اچھا بیرسٹر صاحب جو ایک نقطہ اٹھایا تھا گبول صاحب نے، انہوں نے کہا تھا وکیل خود تو 10-10 لاکھ روپے لیتے ہیں اور باقی لوگوں پہ اعتراض کرتے ہیں، آپ کم از کم اپنی فیس ہی کم کر دیں آپ لوگ۔ دیکھیں جی، وکیلوں پر اللہ کا فضل ہے، جن وکلاء کو لوگ فیس دیتے ہیں تو ان کو لینا چاہیے، میرے خیال میں وہ محنت کرتے ہیں اور اس کا وہ دیتے ہیں، کیونکہ سرکار کے خزانے سے غریبوں کے ٹیکس تو نہیں لیتے نا۔ 3 گھنٹے محنت کرتے ہیں، میری بات 24 گھنٹے میں 19 گھنٹے محنت کرتے ہیں۔ آپ نے 3 مہینے منسٹری کی ہے، میں نے 2.5 سال، نومبر 2005 سے لے کے مارچ 2008 تک نیشنل والنٹیئر موومنٹ سرکاری ادارہ تھا، اس کا میں ڈپٹی چیئرمین تھا، MP1 اسکیل تھا، ایک پیسہ حکومت سے نہیں لیا، ٹیلی فون اپنا یوز کیا، گاڑی اپنی یوز کی، پیٹرول سرکاری دورے کرتا رہا ہوں اس پہ، دس از آن ریکارڈ۔ تو وہ میں بھی اپنا حصہ اس طرح ڈالتا ہوں، حکومت سے میں نے ایک پیسہ نہیں لیا۔ لیکن اگر مجھے ایک ملٹی نیشنل کمپنی جو میری کلائنٹ ہے اور وہ مجھے ایک کیس کے ٹھیک ٹھاک پیسے دیتی ہے، میں تو پرائیویٹ کیسز لیتا بھی نہیں، میری منیمم فیس 25 لاکھ ہے، لیکن میں نہیں لیتا پرائیویٹ کیس، بہت کم لیتا ہوں سپریم کورٹ لیول پہ۔ زیادہ تر جو انکم ہے وہ اللہ دے رہا ہے، مطلب ریٹینرشپ سے بڑی بڑی کمپنیوں سے آ رہا ہے۔ کہاں سے دے رہا ہے جی؟ مطلب اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنایا ہوا ہے، ملٹی نیشنل کمپنی دے رہی ہے۔ ہاں ملٹی نیشنل کمپنیز، بڑے ادارے، ایمبیسیز کا وکیل ہوں، مجھے تو اللہ کا فضل ہے، شاید اس لیے میں سرکار کے پیسے بھی نہیں لیتا رہا۔
اگر نہ ہوتے تو شاید لیتا، تنخواہ لیتا. نہیں آپ کا خیال ہے گبول صاحب ایک غریب آدمی ہے؟ نہیں، بہت. گبول صاحب تو سب سے زیادہ امیر ہیں اس وقت، کراچی کے سب سے زیادہ جو ہے دولت مند طبقے سے تعلق رکھتے ہیں. ان کو تو کراچی ایئرپورٹ جو ہے ان کی زمین پہ بنا ہوا ہے، آپ کو بالکل پتا؟ بالکل مجھے پتا ہے. ہی از اے مطلب نون پرسن.